اگر ایمان سلامت ہے، اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا، اگر ایمان سلامت ہے، اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا، اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا، اور مدینے کی گلی کا ایک ایک ذرہ ہے پاکیزہ، مدینے کی گلی کا ایک ایک ذرہ ہے پاکیزہ، مدینے کی گلی کا ایک ایک ذرہ ہے پاکیزہ، وہاں کی خاک ملنے سے، وہاں کی خاک مرنے سے بدن میلا نہیں ہوتا، وہاں کی خاک مرنے سے بدن میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا، اور حافظ قرآن کی شان میں کیا لکھتا ہے، جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی، جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی، جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی، لحد میلی نہیں ہوتی، لحد میلی نہیں ہوتی، کفن میلا ہوتا، لحد میلی نہیں ہوتی، کفن میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا، اور آخری شعر ہے، یہ شعر پڑھنے کی وجہ سے میں نے ایک کام شروع کیا ہے، بہت ہی خوبصورت شعر ہے، اگر آپ حضرات کا ایمان ہو تو اپنے ایماندار ہونے کا ثبوت دینا ہے، بلند آواز سے سبحان اللہ کہنا اگر جب شعر ختم ہو، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں، اگر یہ ہوش میں ہوتے، اگر یہ ہوش میں ہوتے وطن میلا نہیں ہوتا، اگر یہ ہوش میں ہوتے وطن میلا نہیں
ہوتا اگر ایمان سلامت ہے تو من میں نہیں ہوتا جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میں